اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح أربعين نووي حديث نمبر 9 عن أبي هريرة عبد الرحمن بن سحر رضي الله تعالى قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نحيتكم عنه فاجتنبوا وما أمرتكم به فعاتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم قصرة مسألهم واختلافهم على أنبيائهم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میں تمہیں جس چیز سے منع کروں اس سے باز آ جاؤں اور جس چیز کے کرنے کا میں نے حکم دیا اس پر اپنی استطاعت کے مطابق عمل کرو بے شک تم سے پہلے لوگوں کو سوالات کی کثرت اور اپنے نبیوں سے اختلاف ہی نے ہلاک کر ڈالا اس سے ملتی جلتی حدیث ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں تو زیادہ وضاحت طلب نہیں ہوگی لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا اگر ہم دیکھیں تو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا گیا ہے اور قرآن میں ایک بار نہیں بارہا اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فلاح کا کامیابی کا ذریعہ بنایا گیا ہے خسارے سے بچنے کا طریقہ سمجھایا گیا ہے اور یہ بھی آپ ضروری دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت سے شریعت کے احکامات کی وضاحت حدیث و سنت سے کی ہے اور بہت سے تو شریعت کے احکامات ایسے ہیں جو قرآن کے ذریعے دیے ہی نہیں گئے دیے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے گئے تو اگر میں پھر دہراؤں تو بہت سے احکامات کی وضاحت حدیث اور سنت سے کی گئی اور بہت سے احکامات صرف دیے ہی حدیث اور سنت کے ذریعے گئے ہیں مثلا اگر ہم دیکھیں کہ نماز کا حکم آتا ہے لیکن نماز کا طریقہ اس کی وضاحت وضو کا طریقہ طہارت کا حکم تو ضرور آ گیا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین اور طہارت کے بنیادی احکامات تو آ گئے لیکن اس کی وضاحت اس کی ایکسپلینیشن اور طریقہ نماز روزہ زکوٰۃ حج یہ سارے کا سارا جو ہے اس کی وضاحت اور ایکسپلینیشن جو ہے مزید تشریح اور توضیح جو ہے وہ حدیث سے کی گئی اور کچھ احکامات ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پورے کے پورے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے آپ کے طریقے اور آپ کی زبان سے دیے گئے مثلا مانعین زکوٰۃ کے خلاف جنگ کا حکم قرآن میں موجود نہیں ہے لیکن ہمیں خالصتاً حدیث سے پتا چلتا ہے اسی طرح شراب نوشی کرنے والوں کے خلاف اعلان جنگ کا تصور بھی خالصتاً حدیث سے پتا چلتا ہے اور رجم کی سزا قرآن میں ہمیں پتا چلتا ہے کہ نازل ہوئی لیکن وہ آیت جو ہے وہ محو کر دی گئی اور مٹا دی گئی لیکن حیات طیبہ میں رجم ہی کیا گیا تو یہ بہت سی چیزوں کے بارے میں آپ کو پتا چلے گا کہ کچھ چیزوں کی تشریح اور توضیح اور وضاحت اور ایکسٹینسو بات بتائی گئی اور کچھ کا بیسک حکم ہی کیونکہ یہ بات ہم قرآن اور حدیث اتنی دیر سے پڑھ رہے ہیں ہم سب اور ہم یہ بات واضح طور پر جانتے ہیں کہ حدیث اور سنت کا سورس کیا ہے وحی الہی اللہ سبحانہ تعالی ہی کی بتائے ہوئے الفاظ کا ذریعہ بنیادی طور پر حدیث اور سنت کا ذریعہ اللہ نے قرآن میں واضح طور پر فرمایا نا وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے نہیں بولتے تھے تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بولنا عمل کرنا اپنی مرضی سے نہیں تھا اللہ کے حکم سے تھا اور اللہ کے بتائے ہوئے الفاظ کی بنیاد پر تھا تو اسی لیے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بولنا بھی اور آپ کا عمل بھی کیا ہے شریعت ہے اور دین کے احکامات پر مبنی ہے اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر حکم دیا ہے اور حدیث میں بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حدیث میں واضح طور پر آتا ہے کہ تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہے جب تک کیا نہیں ہے
جب تک تمہارا تمہاری نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دے کر بھیجا گیا ہوں. اور پھر اللہ کی اطاعت کو مشروط کر دیا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. تو یہ تو اللہ کی اطاعت ہو نہیں سکتی جب تک حدیث اور سنت کی اطاعت نہ ہو, تب تک اللہ کی اطاعت نہیں ہو سکتی. اور وہ جو حدیث ہے وہ بھی ضروری پھر سے ایک دفعہ دہرا لیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے, میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے سوائے ان لوگوں کے جو جانے کا انکار کریں گے. تو صحابہ اکرام نے فوراً ہی پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت میں سے کون جنت میں جانے کا انکار کرے گا؟ تو آپ نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اور میرا اتباع کا معاملہ اختیار کیا وہ جنت میں جائے گا, اور جس نے میری اطاعت کا انکار کیا اس نے گویا جنت میں جانے سے ہی انکار کر دیا. تو یہ ہے حدیث اور سنت کی اہمیت, اور وہی اہمیت جو ہے وہ اس حدیث میں بھی واضح طور پر بتائی جا رہی ہے اور اطاعت کا حکم دیا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں بھی واضح طور پر اسی سے ملتے جلتے الفاظ قرآن میں فرمائے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دیتے ہیں اس کو لے لیا کرو, وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ, جو جس چیز سے وہ روکتے ہیں فَانْتَهُوا, اس سے تم لوگ باز آ جاؤ. یہ بالکل یہی الفاظ ہیں قرآن کے, سورہ حشر کی آیت نمبر 7 ہے یہ. اس میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی جو آپ نے یہ حدیث پڑھی ہے یہ بیسیکلی اسی چیز کو اسی کی پیغام جو ہے وہ دے رہی ہے. اور اگر آپ اس حدیث کا مفہوم سمجھنا چاہیں کہ جو میں تمہیں دیتا ہوں اس کو کر لو اور جسے میں منع کرتا ہوں اسے چھوڑ دو, تو بیسیکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا حکم کیا دیا, جس چیز کا آپ نے کرنے کا حکم دیا اس کو لینے کا مطلب ہے کہ جس چیز کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کہا ہے, جس چیز کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال قرار دیا ہے, جس کو آپ نے رب پسند اور جائز قرار دیا ہے اس کو اپنا لو. تو گویا مطلب کیا پتا چلا کہ جو چیزیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نیکی بتاتے ہیں, نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, غلط باتوں سے جو بھی تصور نیکیوں کا قرآن میں حدیث میں پتا چلتا ہے, جو نیکیاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث اور سنت میں ہمیں سکھائیں, ہمیں کیا کرنا ہے؟ ایک تو نمبر ون ہمیں ان کو سیکھنا ہے, سمجھنا ہے, اپنانا ہے اور اڈاپٹ کرنا ہے, اور ان کو ساری کی ساری کو اڈاپٹ. فخذوہ کا مطلب ہے کہ ان سب کو پکڑ لو, یہ نہ ہو کہ ان میں سے پک اینڈ چوز کرنے لگو اور ان میں سے چھوڑنے لگو, جیسے قرآن میں آتا ہے نا فتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. تو فخذوہ کا مطلب ہے کہ جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کہا ہے ان سب کو, سب کے سب نیکیوں کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرو, اور صرف انہی کو اڈاپٹ کرو, ان کے بیونڈ خود ساختہ سیلف کریٹڈ فیبریکیٹڈ جسے ہم بدعت کہتے ہیں شرعی اصطلاح میں, ان سے باز آ جاؤ. جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال قرار دیا, خضوع ہو تو وہی ہوگا نا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کو پرمٹ کرتے ہیں, الاؤ کرتے ہیں, جس کو آپ حلال قرار دیتے ہیں, جس کو آپ جائز قرار دیتے ہیں, جس کو آپ رب پسند قرار دیتے ہیں, ان کو اڈاپٹ کر لو اور ان سب کو اڈاپٹ کر لو اور ان میں سے کسی کو نہ چھوڑو, اور اس کے علاوہ کسی اور حلال کے علاوہ کسی اور جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن نے حلال نہیں کیا اس کے علاوہ خود سے خود حلال کا تصور اختیار نہ کرو. اور دوسرا حصہ جو حدیث کا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس سے روکتے ہیں اس سے رک جاؤ, اس سے باز آ جاؤ. آپ نے کس سے روکا؟ یعنی آپ نے گناہ سے روکا, آپ نے گناہ سے روکا, آپ نے ناجائز سے روکا, آپ نے مکروہ سے روکا, آپ نے حرام سے روکا, یا آپ نے رب ناپسند سے روکا. تو حدیث کا یہ حصہ یہ سمجھا رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو گناہ کہا ہے, جن چیزوں کو ناجائز کہا ہے, جن چیزوں کو حرام کہا ہے, جن کو رب ناپسند کہا ہے, ان سے کیا کرو؟ ان سے اجتناب کر لو, ان سے ابسٹنس اختیار کرو, ان سے پرہیز اختیار کرو, اور ان سب کے سب سے پرہیز اختیار کرو. یہ بھی نہیں کہ کچھ کو چھوڑ دیا, کہ غیبت تو چھوڑ دی لیکن مذاق اڑانا نہیں چھوڑا, اور مذاق اڑانا تو چھوڑ دیا لیکن نام رکھنا نہیں چھوڑا, نام رکھنا تو چھوڑ دیا لیکن جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا. تو لہٰذا ان سب کے سب سے اجتناب کرو, اور صرف انہی سے اجتناب کرو جن کو آپ نے گناہ اور حرام اور ناجائز اور مکروہ کہا ہے, اس کے علاوہ خود سے خود چیزوں کو گناہ بھی نہ کہو. یہ دونوں مفہوم سمجھنے ضروری ہے, یعنی جتنا جو جہاں پرمٹ کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے صرف اتنا کیا جائے گا, اس سے ایکسیڈ نہیں کیا جائے گا. جو ہم نے سورہ مجرات کی آیت نمبر 1 میں اللہ نے واضح طور پر فرمایا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش قدمی بھی نہ کرو. تو دو کمپوننٹس ہیں, ایک تو جو وہ دیتے ہیں یا جس سے روکتے ہیں اس سے رکنا ہے,
اور اس سارے کے سارے سے رکنا اور سارے کے سارے کو کرنا ہے اور اس کے بیونڈ نہ کرنا ہے اور اس کے بیونڈ نہ رکنا ہے. یہ دونوں کمپوننٹ سمجھنے ضروری ہیں. تو لہٰذا اللہ, جیسے اللہ نے قرآن میں فرمایا نا کہ خود سے خود کسی چیز کو گناہ نہ کہو. میں قرآن اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ومن اظلم ممن افترى على اللہ الكذب, کہ اسے ظالم کون ہے جو کیا کرتا ہے, جو اللہ پر بہتان اور جھوٹ کرتا ہے. تو زیادہ چیزوں کو جس کو قرآن اور حدیث نے گناہ نہیں کہا اس کو گناہ کہنا بھی کیا ہے, اللہ پر جھوٹ بہتان کرنا ہے. اور جس کو حدیث نے نیکی نہیں کہا اس کو نیکی کہنا بھی کیا ہے, وہ بھی اللہ پر جھوٹ بہتان کرنا ہے. تو یہ وہ سارے کا سارا کانسیپٹ ہے جو حدیث نے یہاں پر سمجھا دیا. اور پھر اگر آپ الفاظ پہ غور کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا کرو, میں تمہیں جو دیتا ہوں اس کو اپناؤ جتنی تم استطاعت رکھتے ہو. یعنی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات ہیں, جو آرڈرز ہیں, جو ڈوز ہیں حدیث اور سنہ کے, ان پر بھی یہ نہیں کہ سارے کے سارے ہی کرو, ان میں سے اتنے کرو جتنا تم کرنے کی استطاعت رکھتے ہو. آپ کو پتا ہے نا لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر تو ہے ہی نہیں ہے نا, دین میں جبر کا تصور تو ہے ہی نہیں ہے. اور اللہ قرآن میں سورہ بقرہ میں فرماتے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا جاتا. تو جو یہ حدیث کا مفہوم ہے وہ بالکل یہی ہے کہ جتنی میں نے تمہیں جو جو کام کرنے کو کہا ہے اور جس جس چیز سے رکنے کو کہا ہے اس میں سے جتنی کی تمہاری استطاعت ہے اتنے کام کر لو. اور آپ کو پتا ہے کہ شریعت ہر کام میں استطاعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتی. شریعت کے جو بنیادی احکامات اور جو بنیادی عبادات ہیں کیا ان میں بھی ہماری استطاعت سے زیادہ ان میں بھی نہیں ڈالا گیا؟ مثلا ایک شخص اگر کھڑا ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا تو اس کو کیا طریقہ سکھا دیا جاتا ہے؟ اسے کہا جاتا ہے کہ بیٹھ کے پڑھ لو. اگر ایک شخص سجدہ نہیں کر سکتا, رکوع نہیں کر سکتا, لیکن وہ کھڑا ہو سکتا ہے, تو اسے کیا کہا جاتا ہے کہ جتنی کھڑی ہو کے پڑھ سکتے ہو. بہت دفعہ مجھے لوگ یہ سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم کھڑے تو ہو جاتے ہیں لیکن ہم سے رکوع اور سجدہ نہیں ہوتا. تو جتنا جتنا حصہ کوئی اپنی جسمانی استطاعت کے حساب کر سکتا ہے نماز کا, ایکچوئل مسنون نماز کا, وہ اتنا اتنا کرتا رہے. کوئی کھڑا ہو سکتا ہے لیکن رکوع نہیں کر سکتا تو وہ کھڑا ہو جائے گا اور اشارے سے کر کے باقی کی نماز کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ لے گا. اور اگر کوئی کھڑا بھی نہیں ہو سکتا صرف کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے تو وہ کرسی پہ بیٹھ جائے گا. کوئی اگر اتنی استطاعت رکھتا ہے کہ زمین پر سجدہ کر سکتا ہے تو وہ زمین پر بیٹھ کے جائے نماز پر بیٹھ کے نماز پڑھے گا, باقی قیام کی جگہ بیٹھا رہے گا اور باقی رکوع گھٹنوں پہ کر کے سجدہ زمین پہ کر لے گا. تو جو جتنا کر سکتا ہے اس کو اتنا ہی مکلف کیا گیا ہے. کوئی اتنا بھی نہیں کر سکتا اور وہ فالج زدہ ہے اور بستر پر لیٹا ہوا ہے تو پھر شریعت اس کو کیا سکھا دیتی کہ تم اشارے سے پڑھ لو, ہاتھ کے اشارے سے پڑھ لو. اس دن ویسے مجھے سوال آیا تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر لوں. ایک سوال آیا کہ جو لیٹ کے مریض نماز پڑھتا ہے وہ پھر اشارہ کیسے کرے گا؟ تو یہ دیکھ لیجئے, لیٹ کے پڑھنے کی نماز کا طریقہ یہ ہے کہ وہ نمازی جو لیٹ کر نماز پڑھتا ہے اس کی ڈائریکشن کیسی ہوتی ہے, اس کے پاؤں جو ہیں وہ قبلے کی طرف کیے جاتے ہیں اور اس کا سر جو ہے وہ قبلے سے دوسری طرف کیا جاتا ہے. پاؤں کا رخ کیا ہوتا ہے؟ قبلے کی طرف اس کے پاؤں کر دیے جاتے ہیں, وہ چارپائی ہے یا جو بھی ہے. لیٹ کر پڑھنے والے نمازی کے کا سر قبلے کی طرف نہیں ہوتا, اس کے قدم قبلے کی طرف ہوتے ہیں کیونکہ اس کی نگاہ نے قبلے کی طرف ہونا ہے, اس کی نگاہ نے قبلے کی طرف ہونا ہے. کیونکہ جب ہم رخ سر کا ادھر کر دیں گے تو پھر نگاہ قبلے سے دوسری طرف ہو جائے گی. اب یہ لیٹ کر اب پھر قیام میں کیفیت یہ, چونکہ وہ کھڑا تو نہیں ہو سکتا لیکن جیسے ہاتھ سینے پر, سینے سے لے کے ناف تک کسی جگہ پر رکھے جاتے ہیں تو ہاتھ قیام ہی کی شکل میں باندھ لیے جاتے ہیں لیکن وہ شخص کھڑا رہے گا. اس کے بعد رکوع کی کیفیت یہ ہوگی کہ آپ کو پتا ہے کہ جب ہم بیٹھ کر بھی رکوع کرتے ہیں تو گھٹنوں پر ہاتھ رکھا جاتا ہے اشارے کی شکل میں, تو وہ لیٹا ہوا شخص اپنے گھٹنوں تک ہاتھ پہنچا کے, جہاں تک ران تک گھٹنوں تک جہاں پہنچتا ہے وہاں پہ وہ ہاتھ رکھ کے سر اگر اٹھا سکتا ہے تو ٹھیک ہے, اور اگر نہیں اٹھا سکتا تو اس کو رکوع کی حالت ریزیوم کیا جائے گا. اور سجدہ جب بیٹھ کے کیا جاتا ہے تو کیسے کیا جاتا ہے؟ ہوا میں دونوں ہاتھ اشارے سے کیے جاتے ہیں. تو لیٹا ہوا شخص جو ہے پھر ہاتھ کے اشارے سے سجدہ کرے گا, جتنا سر اٹھا سکتا ہے اتنا اٹھا لے گا, اور اگر نہیں اٹھا سکتا تو سر کو اپنے سرہانے ہی پہ رکھے گا. اور تشہد کے لیے پھر ہاتھ اپنی ران پر یا گھٹنوں پر جہاں تک اس کا ہاتھ پہنچتا ہے وہاں رکھے گا, اور سلام پھیرتے وقت اگر تو اپنی گردن پھیر سکتا ہے تو سلام پھیر لے گا, اور اگر نہیں پھیر سکتا تو صرف نگاہ پھیری جائے گی. یہ ہے کہ جتنی تم استطاعت رکھتے ہو. لیکن یہ بات واضح طور پر شریعت نے اتنی نرمی, اتنی لچک, اتنی سہولت کیوں دی ہے؟ کیونکہ نماز کا چھوڑنے کا تصور ہی نہیں ہے, نماز کے چھوڑنے کا تصور ہی نہیں ہے. جب تک جان میں جان ہے اور ہوش میں ہوش ہے, کوئی شخص مدہوش ہے تو پھر تو آپ کو پتا نا کہ حدیث کے الفاظ ہیں
कि तीन लोगों पर दीन के कामों में कोई जो है वो पकड़ नहीं और उनसे मुआवजा नहीं है, एक शख्स जो सोया हुआ है जब तक उसे जाग ना आ जाए, एक शख्स जो नशे में है जब तक वो होश में ना आ जाए, और नाबालिग शख्स जब तक वो बालिग ना हो जाए। और हदीस में एक और इजाफा दूसरी हदीस में है कि एक वो शख्स जिसकी अक्ल खराब है जब तक उसकी अक्ल, यानी कोई मजनू है जब तक उसकी अक्ल दुरुस्त ना हो जाए, तो ये वो शख्स है कि जिससे तो मुआवजा ही नहीं है। ऐसा शख्स तो जाहिर है नमाज नहीं पढ़ सकता जो मजनू है, जो बेहोश है, जो नशे, और नशे में तो वैसे ही शरीयत ने मना फरमा दिया ना, अल्लाह तकरब उसलाता वान तुम सुकारा, कि नशे की हालत में तो तुम वैसे ही नमाज में ना जाओ क्योंकि तुम्हें पता ही नहीं कि तुम क्या कहते हो। लेकिन इसके अलावा एक जी शऊर बा होशो हवास जो शख्स है उसके लिए नमाज छोड़ने का कोई तसव्वुर नहीं है। और अगर ये इस्तेताद का तसव्वुर है तो आपको पता है रोजों में भी क्या है, रोजे में जबर नहीं है। अगर कोई शख्स बीमार है, जिस्मानी तौर पर इस्तेताद नहीं रखता है, सफर की वजह से इस्तेताद में रुकावट है, तो शरीयत में उसकी छूट है। ज़कात के ऊपर क्या है, वो माली इस्तेताद है तो फिर उसके ऊपर निसाब के बराबर उसके पास माल है तब वो ज़कात देगा। और हज के ऊपर क्या है, हज में तो दोनों इस्तेतादे हैं, वो जिस्मानी और माली दोनों इस्तेतादे रखता है। इसी तरह अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान और हदीस के पास ही अहकामात में भी इस्तेताद से ज्यादा बोझ नहीं डाला है। एक शख्स जो नाबीना है उससे ये सवाल जो क़यामत के दिन भी आता है ना, कि जैसे कुरान में आ रहा है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ, एक तो दुनिया में हमारी इंड्योरेंस और हमारे पेशेंस लेवल से ज्यादा अल्लाह सुबहाना ताला नंबर वन एक तो बोझ डालता ही नहीं, और दूसरा इस आयत का मतलब यह कि क़यामत के दिन भी उसका मुआवजा, उसका हिसाब और उसका सवाल उसकी दी हुई खुदादाद सलाहियतों से ज्यादा या हालतों से ज्यादा नहीं किया जाएगा। एक शख्स नाबीना है, वो देख ही नहीं सकता, क्या ख्याल है उससे सवाल होने का इम्कान है कि तू नाज़रा कुरान क्यों नहीं पढ़ता था, नहीं होगा ना। एक शख्स माजूर है, वो चल के मस्जिद नहीं जा सकता, क्या उससे सवाल होगा कि तू मस्जिद या जिहाद के मैदान पे अपनी इस्लामी रियासत की हिफाजत के लिए बरसरे अमल क्यों नहीं होता था। तो यही वो तसव्वुर हदीस भी बता रही है कि मैं तुम्हें जिन बातों का हुक्म देता हूं उनमें से तुम जिसकी जितनी इस्तेताद रखते हो उसके मुताबिक अमल करो। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे अल्लाह सुब्हाना ताला हमें इस्तेताद के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाई, और जितनी इस्तेताद दी है हमारी नमाजों में हमारी इबादात में अल्लाह खुशू खुशू और कुसल में इजाफा फरमाए, और अल्लाह सुब्हाना ताला जितनी देर इस्तेताद दी है भरपूर तरीके से नमाज की तौफीक अता फरमाए। आप देखेंगे बस औकात ना लोग सुस्ती कर रहे होते हैं और काहिली कर रहे होते हैं, और नमाजों में बस औकात बगैर वजह के बैठ के नमाजें अदा की जाती है। सेहत की हालत में बैठ के अदा करने वाला अपने आप से जरूर ही पूछ लिया करे कि पता नहीं अल्लाह ने कितनी देर मुझे खड़े होने की तौफीक देनी है, क्योंकि आपने कितने लोगों को देखा होगा कि जिनको खड़े होने की जब तौफीक नहीं होती या जमीन पर सजदा करने की तौफीक नहीं होती तो फिर कितना मलाल हो रहा होता है। तो जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने तंदुरुस्त और सेहतमंद अज़ा दिए तो शुक्र का तरीका भी यह कि उन अज़ा को जिनको हम दुनिया भर के कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं कम अज कम अल्लाह की इबादत के लिए, तो उनको सही मसनून तरीके से अल्लाह हमें इस्तेमाल ही करने की तौफीक अता फरमाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया कि कसरत सवालात से भी बाज रहो, अपने नबियों से इख्तिलाफ और कसरत सवालात से भी बाज रहो, क्योंकि सवालों की कसरत ही ने पिछले कौमों को खलाक किया। सवाल बजाते खुद नापसंदीदा नहीं है, सवाल बजाते खुद नापसंदीदा नहीं है, लेकिन आपको पता है कि पिछली कौमों की हलाकत का सवालों का तसव्वुर हम पढ़ते हैं सूरह बकरा में, कैसे सवाल हुए थे। सूरह बकरा का तो नाम ही सूरह बकरा इसलिए पढ़ा था कि वो गाय का जब किस्सा आया तो फिर उन्होंने सवाल किया कि या मूसा, हाँ उन्होंने पूछा कि तुम गाय के बारे में पूछो, कौलना रब्बा का युबैलना माहिया, अपने अल्लाह से पूछ के तो बताओ कि हमें वो गाय कैसी है, तो मूसा ने कहा कि ना यकूलूला फारिजन वला बिक्र नवानुम बैना साले, वो जो सी है ना बुझी है ना बची है। उन्होंने कहा फिर पूछो कालू दो लना रब्बा का माँ लौनुहा, उसका रंग कैसा है, तो फिर आया सफरान फाकी लौनुहा बड़े इज्जत। फिर उन्होंने कहा कालू दो लना रब्बा का यू बइये लना माँ या इन्नल बकर तशाबा अलैना, हमें तो कुछ कंफ्यूजन सी हो गई है, बार बार सवाल, और फिर बार बार सवाल भी करते थे और फिर मुतालिबे भी करते थे। उन्होंने कहा या मूसा लन नूमिना हत्ता नर अल्लाह मुजाहरतन, के हम जब तक अल्लाह को अपनी आंखों से नहीं देखेंगे, भाई हमने तो तुम्हारे से बात सुन ली है, हमने समझ ली है, हम तो अब अगला सवाल है कि आंखों से देखेंगे। फिर उन्होंने कहा अपने रब को कहो, क्या कहो, लन नस्बिर अला ताअमिन वाहिद फदुलना रब्बका, अपने रब को बुलाओ कि हमारे लिए वो जमीन जो गेहूं के कड़ी लहसुन गेहूं गंदम निकालती है, तो वो तो ये सवाल भी थे और ये मुतालबे भी थे और डिमांड्स भी थी और क्लेम्स भी थे जो करते थे, तो फिर ये क्या बने थे,
پھر بکرہ نے کیا کہا تھا فَبَاؤ بِغَضَبِنَ لَا غَضَب غضب کے اوپر غضب کے مستحق ہوئے تھے اور مغضوب قوم بن گئی تھی کیونکہ کثرت سے مطالبے کرنا کثرت سے تنقیدی سوال کرنا اور کثرت سے لا یعنی بے کار سوال کرنے والی یہ بنی اسرائیل کی قوم مغضوب قوم بن گئی تھی اور اللہ نے ہمیں اس مغضوب قوم کے رویے سے بچنے کی دعا اپنی نماز میں شامل کرنے کا طریقہ سکھا دیا. تو سوال ویسے قرآن میں آئے ہیں, سوال پہ ذاتی خود ناپسندیدہ نہیں ہے. سورہ بقرہ میں کتنے سوال آئے بنائیں فرض یا سالونا کا ماذا ينفقون, وہ سوال کرتے ہیں ہم کیا خرچ کریں. پہلے تو اللہ نے پوری فہرست بتا دی, کل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتاما, پوری فہرست بتا دی. پھر سے سوال آیا یا سالونا کا ماذا ينفقون, وہ پھر سوال کرتے ہیں ہم کیا خرچ کریں. تو گویا بار بار سوال کرنا بھی کیا ہے, ایک ہی سوال بار بار کرنا بھی کیا ہے پسندیدہ نہیں, ناپسندیدہ نہیں ہے. پھر سوال آیا یا سالونا کا ماذا ينفقون, تو اللہ نے فرمایا قل اللہ, جو تمہاری سوچ سے زیادہ ہے. پھر انہوں نے سوال کیا یا سالونا کانل احلا, وہ تم سے چاند کی بڑھتی گھٹتی شکلوں کے بارے میں سوال کرتے ہیں. پھر انہوں نے سوال کیا یا سالونا کانل شہر الحرام قتال فی, کہ یہ جو شہر ہے مہینے حرمت والے مہینوں میں قتال ہے اس کے بارے میں کیا ہے. یا سالونا کا انل یتاما, وہ یتیموں کے بارے میں سوال کرتے ہیں. پھر یا سالونا کانل خمری والمیسری, وہ شراب و جوئے کے بارے میں سوال کرتے ہیں. تو سوال جو ہے وہ سورہ بقرہ میں تو خاص طور پہ بہت زیادہ کثرت سے سوال کرتے, سوال بذات خود ناپسندیدہ نہیں, کیونکہ اگر ناپسندیدہ ہوتا تو سورہ بقرہ ہی میں ان کے سوالوں کا جواب اللہ دیتا. انہوں نے سوال کیے, صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سوالوں کے جواب دیے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے اتنے واقعات آتے ہیں کہ صحابہ کرام سوال پوچھتے, آپ نے فرمایا کہ غیبت پوچھا گیا, غیبت کیا ہے, بہت سے سوال ہم لگاتار حدیث میں دیکھتے ہیں. سوال کرنا بذات خود ناپسندیدہ نہیں ہے, بشرطے کہ سوال کرنے والے کی نیت درست ہو. انما الاعمال بالنیات, وہ سوال جو فتنے اور فساد کی نیت سے کیے جاتے ہیں, وہ سوال جو انتشار اور بگاڑ کے لیے کیے جاتے ہیں, ڈسٹرپشن ڈسٹریکشن ڈسٹربنس کے لیے کیے جاتے ہیں. اور جیسے بس اوقات آپ نے دیکھا ہے کہ سکولوں کالجوں میں تو بچے جو ہیں وہ پہلے ہی پلاننگ کر لیتے ہیں کہ ہاں ٹیچر کو سوال کریں گے اور اس کو کراس کوسچن کر کے اس کو کارنر کریں گے اور ٹیچر کا توا لگائیں گے. یہ سب کیا ہے, یہ بے ادبی کے سوال ہے. تو لہٰذا سوال کون سے طریقے سے کرنے چاہیے, بشرطے کے سوال ادب اور احترام کے ساتھ کیے جاتے ہیں, با مقصد ہیں, بے کار لا یعنی اور پوائنٹ لیس نہیں ہے, فتنے کی نیت اور ارادے سے نہیں کیے جا رہے, اور مقصد علم میں اضافہ یا عمل میں اصلاح کا ہے. جیسے ہمارے ہاں یہاں پہ ہم کلاس کے بعد کتنا لمبا کوشچن آنسر سیشن ہوتا ہے, لیکن ہر سوال کرنے والا اپنے دل کو بھی ڈٹول کے دیکھ لے تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ مجھے اس چیز کا پتہ نہیں اور مجھے پتہ چل جائے, علم میں اضافے کے لیے. یا اگر ہمارا کوئی طریقہ ٹھیک نہیں ہوتا, جی سجدہ صحب کا طریقہ ہے تو اس پہ لمبی ڈبیٹ چل پڑتی ہے, یا غسل اور وضو پہ ڈبیٹ چلتی ہے, تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے, یا ہم اپنے علم میں اضافہ چاہ رہے ہوتے ہیں, یا اپنے علم کی کریکشن چاہ رہے ہوتے ہیں, یا اپنے عمل کی اصلاح چاہ رہے ہوتے ہیں. تو جب بھی سوال کریں آئندہ آج کے بعد جب بھی سوال کریں گے کیا کرنا ہے, اپنی نیت اور ارادے کو ضرور پرکھنا ہے کہ میرے انداز میں ادب اور سلیقہ ہے کہ نہیں ہے, شائستہ سوال ہے کہ نہیں ہے, بیکار لا یعنی مومل سوال تو نہیں ہے, اس میں مقصد پیچھے فتنے کا تو نہیں ہے, اور پھر میرا غرض اور غایت یہ ہے کہ میں اپنے علم میں اضافہ اور اپنے عمل کی اصلاح چاہتی ہوں. یہ سوال ناپسندیدہ نہیں ہے. ویسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ میری امت کے وہ لوگ جو اپنے فقہا سے ایسے سوال کریں گے کہ ان کو فتنے میں ڈالیں گے, وہ امت میں سے بدترین لوگ ہوں گے. تو جو بیکار سے سوال پہ سب, کئی دفعہ لوگ قرآن کے احکامات کے بارے میں بھی بہت کراس کوشچننگ اور انٹروگیشن کرتے ہیں, عورت کی گواہی آدی کیوں ہے, عورت کا حق ادا کیوں ہے, یہ کیا ہے. جب اس قسم کے سوال ہوتے ہیں تو وہ بنیادی طور پر کس پر شک کیا جا رہا ہوتا ہے. اس وقت بھی ہم اپنے دل کا ارادہ ضروری پرکھ لیں کہ کیا ہم صرف اس حکم کی حکمت کو سمجھنے اور اپنے آپ کو زیادہ شرع صدر کرنے کے لیے کر رہے ہیں, یا محض فتنہ برائے فتنہ کے لیے کر رہے ہیں. تو وہ سوال جو مثبت نیت اور ارادے سے ہے وہ پسندیدہ بھی ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ہر کام میں منفی اور نیگیٹو سوچ اور ہر زندگی کے فعل میں لا یعنی اور نان پروڈکٹیو اور فتنے سے بھرے ہوئے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ فتنہ کیا ہے, فتنہ تو
اشد من القتل. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی نیتوں میں بھی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے علم میں اور عمل میں اضافہ فرمائے, اور اللہ ہمیں قرآن اور حدیث کا صحیح علم اور اس پر بہترین ثابت قدمی سے عمل کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.